हाय दोस्तों, मैं हूं दानिश। दोस्तों, हमारी जिंदगी में कोई ना कोई ऐसा जरूर होता है जिसको हम बेहद पसंद करते हैं। हमारी कहानी का नाम है बाबा मैं परी हूं ना, जिसको तहरीर किया है सना वहीद ने अपने मखसूस अंदाज में। 4 साला सबीन ने मासूमियत से पूछा, बाबा मैं परी हूं ना? अदनान ने लाड से अपनी बेटी को गोद में उठाया और कहा, हाँ भाई, इतनी प्यारी तो परियां ही होती हैं। वैसे तो उनके 2 बेटे मुजम्मिल और मुन्नस भी थे, लेकिन नन्ही सबीन में जान थी उनकी। जब से ये नन्ही परी उनकी जिंदगी में आई थी, वो बहुत खुश थे। वैसे लाडली तो वो अपनी माँ ज़ैनब और 2 भाइयों की भी थी, लेकिन बाबा के लाड की बात ही अलग थी। घर में सभी उसके नाज नखरे उठाते थे। अदनान को ऑफिस के लिए देर हो रही थी और ज़ैनब बच्चों को तैयार करने में मसरूफ थी। अदनान सवाल करता है, ज़ैनब मेरे कपड़े प्रेस नहीं किए? ओहो, कल वक्त ही नहीं मिला। आप इतने फ्रेश होकर आए, मैं 5 मिनट में कर देती हूँ। मुजम्मिल बेटा, सबीन को भी नाश्ता करवा दो। 8 साला मुजम्मिल को मुश्किल जिम्मेदारी सौंप कर कपड़े प्रेस करने चली गई। हद करती हो तुम, पूरा दिन घर पर रहती हो और कपड़े प्रेस करने का वक्त नहीं मिला। कोई काम ठीक तरह नहीं होता तुमसे। अदनान गुस्से में बड़बड़ा रहा था। ज़ैनब खामोशी से कपड़े प्रेस करने लगी। अदनान फ्रेश होकर आए तो सबीन रो रही थी। क्या हुआ उसे? रो क्यों रही है? उसकी आंखों में आंसू नहीं देख सकते थे। पापा, मैंने नाश्ता नहीं किया, वैन आ गई, उसने रोते हुए जवाब दिया। मैं आपके कपड़े प्रेस करने लगी तो अगर तुम वक्त पर काम कर लो तो ये मसले ना हो। इसे नाश्ता करवाओ, मैं ड्रॉप कर दूंगा बच्चों को। और ये तो रोज की कहानी थी। पूरे घर की जिम्मेदारी, बच्चों की पढ़ाई, घर की सफाई, सास ससुर की जरूरतों का ख्याल रखना, बच्चों के स्कूल आने से पहले खाना, शौहर के ऑफिस से आने से पहले चाय तैयार रखना। वो किसी रोबोट की तरह हर काम को रोज ही खुश दिली से करने की लाख कोशिश करती, लेकिन पूरा दिन घर में कोई एक काम भी ना हुआ हो तो अदनान को नजर आ जाता। बाकी किए गए हजारों छोटे बड़े काम उसे नजर ना आते। बहरहाल ज़ैनब एक समझदार और सुलझी हुई खातून थी। उसने कभी भी उन सब बातों को खुद पर हावी नहीं होने दिया, ना अपने बच्चों की तरबियत में कोई कमी आने दी। अदनान की लाख शिकायतों के बावजूद वो अच्छी तरह जानती थी कि वो एक जिम्मेदार बीवी, बहू और माँ है। आपको पता है गैर जिम्मेदार किसे कहते हैं? एक बार उसने अदनान से पूछा। हाँ, जो अपना काम वक्त पर मुकम्मल ना करे। अदनान ने बगैर तवक्कुफ के जवाब दिया। जी नहीं, जो अपने रिश्ते में खयानत करे, किसी की ज़रूरतों का ख्याल ना रखे। और मैंने कभी भी अपने किसी रिश्ते में कोई खयानत नहीं की, ना एक माँ होने की हैसियत से, ना एक बीवी और ना एक बहू। उसकी बात सुनकर अदनान मुहिज मुस्कुरा दिए। बहरहाल अच्छी मियाँ बीवी की तरह वो दोनों भी एक दूसरे के दुख दर्द के साथी थे। मुजम्मिल और मुन्नस दोनों पढ़ाई से फारिग होकर अच्छी नौकरियों पर फाइज थे। इसी दौरान दोनों की शादी के फराइज से भी अदा हो गए थे। अब मुश्किल काम सबीन को रुखसत करना था। इतने लाडों से पली हुई बेटी को किसी गैर के हवाले करना मुश्किल जरूर था, लेकिन यह तो सदियों की रेत थी। सो हर वालिदैन की तरह उन्होंने भी ढेरों दुआओं के साए में अपनी बेटी को रुखसत कर दिया। अदनान ने बहुत सोच विचार के बाद अपनी बहन के बेटे को शर्फ कबूलियत बख्शा था। आज़र अच्छी तरह सबीन की आदतों और घर में उसके लाड प्यार से वाकिफ था, इसलिए अदनान को यकीन था कि उनका भतीजा और बहन भी उसे उतने ही लाड से रखेंगे, और उनका इत्मीनान सही साबित हुआ। सबीन वाकई बहुत खुश थी। ये देखकर ज़ैनब और अदनान भी मुतमईन हो गए। आज सबीन की याद आ रही है, क्यों ना उसकी तरफ चलें? अदनान ने ज़ैनब से पूछा। इस तरह अचानक? ज़ैनब ने सवाल किया। हाँ भाई, हमारी बेटी हमें देखकर खुश हो जाएगी, फिर आपा भी तो हमें बुलाती रहती हैं, उनकी शिकायतें भी दूर हो जाएंगी।
عدنان نے اطمینان سے جواب دیا۔ اوکے، میں تیار ہو کر آتی ہوں۔ اور وہ دونوں سبین کے گھر آ گئے۔ سبین، گھر کا کیا حال کیا ہوا ہے؟ تمہیں 10 دفعہ کہا ہے میں آفس سے آؤں تو گھر صاف ملنا چاہیے۔ اندر سے آذر کی آواز آئی، شاید ابھی آفس سے آیا تھا وہ، اور عدنان کے بیل کی جانب اٹھتے ہاتھ رک گئے۔ کیا ہوا؟ آپ رک کیوں گئے؟ زینب نے آگے بڑھ کر بیل بجا دی۔ دروازہ آذر نے کھولا۔ ارے ماموں ممانی، آپ آئیے نا اندر، سبین دیکھو کون آیا ہے۔ وہ خوش دلی سے استقبال کر رہا تھا۔ سبین بھی بہت خوش تھی دونوں کو دیکھ کر۔ آذر اور سبین نے کوئی کسر نہیں چھوڑی تھی مہمان نوازی میں۔ زینب نے بیٹی کی آنکھوں میں خوشی کی جھلک دیکھ لی تھی، لیکن عدنان کچھ اداس تھے۔ آپ کو کیا ہوا؟ اس نے راستے میں پوچھا۔ تم نے دیکھا وہ کس طرح بات کرتا ہے سبین سے؟ عدنان نے اپنا خدشہ ظاہر کیا۔ یہ تو نارمل سی بات ہے، اور گھر گندا ہوگا تو کوئی بھی شور مچائے گا، زینب نے تسلی دی۔ ہاں تو بعد میں تو صاف کر دیا نا سبین نے، دن میں ٹائم نہیں ملا ہوگا، ورنہ کتنی سی دیر لگتی ہے۔ میں بات کروں گا آپا سے، ہماری بیٹی کوئی مشین نہیں ہے جو بٹن دباتے ہی سارے کام کر دے، اور کوئی بڑی بات بھی نہیں، گھر کے چھوٹے چھوٹے کاموں کے لیے اس طرح کون غصہ کرتا ہے؟ عدنان سخت غصے میں تھا۔ کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کو اس کے گھر کے معاملات میں دخل اندازی کرنے کی۔ آپ نے دیکھا نہیں آذر اس کے کھانے پینے کا کتنا خیال کر رہا تھا، اور آپا بھی آئے دن گھمانے لے کر جاتا ہے، شاپنگ کراتا ہے، جب سبین کہتی ہے ہم سے ملانے لے آتا ہے۔ ہماری بیٹی خوش ہے وہاں۔ اور رہی بات ڈانٹنے کی، تو سب شوہر ایسے ہی ہوتے ہیں۔ مجھے بھی شروع میں آپ کا اس طرح کام کے لیے ڈانٹنا بڑا معیوب لگتا تھا، لیکن پھر میں عادی ہو گئی، ہر کام آپ کی مرضی سے کرنے لگی۔ سبین بھی عادی ہو جائے گی، زینب نے تسلی سے سمجھایا، لیکن عدنان کے دل کا بوجھ بڑھ چکا تھا، اور اس کی وجہ سبین نہیں، زینب کے ساتھ کی گئی ناانصافی تھی۔ گھر آ کر بھی پوری رات وہ بے چین تھا، اپنی گزری زندگی کا ہر لمحہ یاد آ رہا تھا، کس طرح چھوٹے چھوٹے کام نہ ہونے پر وہ پورا گھر سر پر اٹھا لیتا تھا، اور زینب کتنی بار کسی تقریب کے لیے اس کے نئے کپڑے بنوانے کی گنجائش نہیں ہوئی، اس نے پرانے ہی پہن لیے۔ معمولی سے سر درد میں وہ آفس سے چھٹی کر لیتا، اور زینب تیز بخار میں بھی اپنے کام پورے کرتی۔ وہ جب آفس میں ہوتا تو اسے نہ اپنے ماں باپ کی فکر ہوتی اور نہ بچوں کی۔ اسے پتا تھا کہ زینب انہیں دیکھ لے گی، لیکن اگر وہ کہیں کام سے چلی جاتی تو بار بار فون کر کے سب کا پوچھتی، اور خود وہ بھی ذرا سی بات پر اسے کال کرتا، اور جب تک وہ آ نہ جاتی اس کے جانے پر غصہ کرتا۔ اور نہ جانے کتنی باتیں تھی، پتہ نہیں کب اس کی آنکھ لگی۔ صبح ناشتہ کرنے آیا تو مزمل آفس جانے کے لیے تیار ہو رہا تھا، اس کی بیوی ناشتہ لگا رہی تھی۔ حسب عادت سب نے اسے سلام کیا، وہ سلام کا جواب دیتے اپنی سیٹ پر بیٹھ گیا۔ زینب بھی ناشتہ کر رہی تھی۔ یہ روز کا معمول تھا، صبح کا ناشتہ مزمل کی بیوی بناتی تھی، کیونکہ مزمل جلدی آفس جاتا تھا۔ اس سال سے اس کی بیٹی بھی اسکول جانے لگی تھی۔ مونس دیر سے آفس جاتا تھا، اس کا بیٹا ابھی چھوٹا تھا، اس لیے وہ دونوں میاں بیوی بعد میں ناشتہ کرتے تھے۔ مناہل آؤ، میں ناشتہ کرا دوں۔ مزمل بھی چاند جھڑکتا تھا اپنی بیٹی پر۔ نہیں، آپ کو آفس جانا ہے، آپ ناشتہ کریں، مناہل کو میں کرا رہی ہوں، سائرہ نے بولا۔ نہیں، میں نے ناشتہ کر لیا ہے، تم کر لو ورنہ ٹھنڈا ہو جائے گا۔ اپنی پری کو میں خود ناشتہ کراؤں گا۔ مزمل نے پیار سے مناہل کو گود میں بٹھایا، اور جب عدنان کو احساس ہوا مزمل اور مونس کی ان عادتوں پر وہ اکثر چڑھتے تھے، گھر کے ہر چھوٹے بڑے کام میں وہ اپنی بیویوں کا اسی طرح ساتھ دیتے تھے۔ کبھی گھر گندا پڑا ہوتا، کبھی کھانا وقت پر تیار نہ ہوتا تو عدنان ہی غصہ کرتے۔ مزمل اور مونس کو ان باتوں پر کبھی چیختے ہوئے نہیں دیکھا تھا انہوں نے۔ اپنی مرضی سے اٹھ کر کام کرتی ہیں، کسی کام کا کوئی ٹائم نہیں ہے ہمارے گھر میں۔ کہنے کو 2 بہو ہیں، انہیں اکثر شکایت ہوتی،
اوہو، کام تو کر لیتی ہے نا، آپ کو یا مجھے تو نہیں کرنا پڑتا نا، زینب ہمیشہ حمایت کرتی۔ بابا، میں پری ہوں نا؟ مناہل کی آواز کانوں سے ٹکرائی تو وہ چونکے۔ ہاں بالکل، بیٹیاں تو ہوتی ہی پریاں ہیں، مزمل نے پیار سے بولا۔ تو کیا سب بیٹیاں پری ہوتی ہیں؟ مناہل نے حیرانی سے پوچھا۔ تو پھر کیا مما اور دادی جان بھی پری ہیں؟ اس نے اپنے ننھے سے دماغ پر زور ڈالا۔ ہاں بھائی، آپ کی مما اور دادی جان تو اس دنیا کی سب سے اچھی پریاں ہیں، مزمل نے ان دونوں کی طرف دیکھتے ہوئے شرارت سے بولا۔ وہ دونوں بھی ایک دوسرے کو دیکھ کر زور سے مسکرائے اور ایک ہلکی سی مسکان عدنان کے چہرے پر بھی پھیل گئی تھی۔ میری بیٹی تو ہے ہی پری، اور سب بیٹیاں پری ہوتی ہیں کا فرق وہ سمجھ گئے تھے۔ دوستو، یہاں ہوتا ہے ہماری کہانی کا اختتام۔ ملتے ہیں ایک نئے موضوع کے ساتھ۔